أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. دین اسلام نام ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم. مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ جو دین اسلام کو اس کی اپنی شکل پہ اصلی شکل پہ تسلیم کرتے ہیں. سنت وہ عظیم سرمایہ ہے جس کے بغیر نہ ایمان پورا ہوتا ہے نہ جنت میں داخلہ ہو سکتا ہے. جنت میں وہی لوگ جائیں گے جنہوں نے اپنی زندگی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق گزاری. سنت سے پیار کرنے والے حقیقت میں پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا من احب سنتی فقد احبنی، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے سچی محبت کی. ومن احبنی، اور جو مجھ سے محبت کرنے لگ جاتا ہے کان معی فی الجنہ، اللہ اس کو جنت میں محمد کا پڑوس عطا فرما دیتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سنت ایک ایسا قلعہ ہے جس میں داخل ہونے کے بعد انسان ہر طرح کے فتنوں سے بچ جاتا ہے، ہر طرح کی آزمائش سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے. اسی لیے دین اسلام کے دشمن سب سے پہلے مسلمانوں کے ہاتھوں سے سنت کے قیمتی جوہر کو چھیننے کی کوشش کرتے ہیں. شیطان کا سب سے بڑا وار کلمہ گو انسانوں کے خلاف وہ سنت کو چھین کر بدعات کے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں چھوڑنے کا وار ہوتا ہے. اور ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ بدعتی سے توبہ کی توفیق چھین لیتا ہے، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. کیوں؟ عام گناہ انسان اگر کرے
تو اس کے دل کے اندر کھٹک رہتی ہے کہ میں گناہ کر رہا ہوں، چور چوری کر رہا ہے، اس کے دل کے اندر کھٹکا لگا رہے گا میں گناہ کر رہا ہوں، شرابی شراب پیتا ہے، زانی زناح کرتا ہے، قاتل قتل کرتا ہے، تو ہر حال میں اس کے اندر اس کا ضمیر اس کو پکارتا رہے گا تو غلط کام کر رہا ہے۔ لیکن اگر ایک انسان بدعات کا ارتکاب کرتا ہے تو بدعتی کبھی بھی بدعت کا ارتکاب گناہ سمجھ کے نہیں کرتا، ثواب سمجھ کے کرتا ہے۔ عید میلاد النبی کا جلوس نکالنے والا کیا خیال ہے، وہ اسے گناہ سمجھے گا؟ وہ تو کہتا ہے کہ جنت میں جانے کے لیے جتنا بڑا یہ عمل ہے کوئی عمل نہیں، اور یہ بدعت اتنی پھیل گئی ہے، اتنے ایسے ایسے بچے جنم دیے ہیں کہ جو خود اپنی جگہ پہ برائی کے مرکز بنے ہوئے ہیں۔ اس میلاد النبی کے جلوس کے موقع پر راولپنڈی کے ایک سینما گھر والوں نے اپنے سینما کے باہر اشتہار لگایا، بورڈ لگایا کہ آج عید میلاد النبی کی خوشی میں فلموں کے 4 شو چلائے جائیں گے۔ وہ گناہ سمجھ کے چلا رہے ہیں، وہ تو سمجھ رہے ہیں یہ بھی ثواب کا سسٹم ہے۔ ملتان کی چادر والی سرکار نے 70 فٹ لمبا 4 فٹ چوڑا کیک بنایا عید میلاد النبی کی خوشی میں، جس ملتان کے قریب تھر کے علاقے کے اندر امت محمدیہ علیہ الصلاۃ والسلام کے معصوم بھوک سے بلک بلک کے مر گئے، یہاں کلمہ پڑھنے والوں نے بدعات کا ایسا دروازہ کھولا ہے، شیطان نے اس کو اتنا زیادہ خوبصورت بنا کے پیش کیا ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد آتی ہے کہ بدعتی سے توبہ کی توفیق چھین لی جاتی ہے۔ شیطان زانی سے اتنا راضی نہیں ہوتا، چور سے اتنا خوش نہیں ہوتا، کیونکہ جانتا ہے کہ کبھی بھی توبہ کر لے گا، کبھی بھی لوٹائے گا، اللہ کی طرف معافی مانگ لے گا اور اللہ بھی معاف کر دے گا۔ لیکن جب وہ بدعات کے اندھیرے میں گرتا ہے تو شیطان راضی ہو جاتا ہے کہ ہن جڑے کھوج ڈگ گئے نا اتھوں نہیں نکلن لگا، اب یہاں پہ قابو آیا ہے۔ اس لیے سنت محمدیہ کا سب سے بڑا دشمن بدعتی ہے۔ میں اس سے بڑھ کر ایک جملہ کہوں، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ سب سے بڑا بدعتی ہے۔ ایک چیز پیارے نبی نے دی ہی نہیں، ایک چیز محمد کریم کی لائی ہوئی شریعت میں ہے ہی نہیں، اس کا وجود ہی نہیں، اور وہ بدعتی وہ عمل کر کے اس پہ ثواب کی امید رکھ کے جنت کا متلاشی بن رہا ہے۔ تو حقیقت حال میں وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ یہ وہ عظیم کام ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، جس عظیم کام کا محمد کو بھی پتہ نہ چلا صلی اللہ علیہ وسلم، یا وہ یہ عقیدہ رکھتا ہے جو اس سے بھی زیادہ گیا گزرا اور گندا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بات تو پتہ چل گئی تھی کہ کنڈے کروانے میں، تیجا کروانے میں، ساتواں کروانے میں، دسواں اور نواں کروانے میں، 40ویں اور قل کروانے میں، برسی کروانے میں، گٹھلیوں پہ آیت کریمہ پڑھنے پہ، قبروں پہ کھڑے ہو کے اذان دینے میں، قبروں کے گرد دال مسور پھینکنے میں، مردے کو قبر میں دفنانے کے بعد پھر سورت یاسین قبر میں بیٹھ کے پڑھ پڑھ کے اس کو بلٹی کرنے میں اتنا اجر و ثواب ہے، اتنی نیکیاں پنہا ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا لیکن وہ جان بوجھ کے چھپا گئے، ہم تک بات نہیں پہنچائی۔ یہ بدعتی کی زبان نہیں کہتی، بدعتی کا عمل کہتا ہے، اس کا انگ انگ بول کے کہتا ہے کہ یہ کام ثواب کا ہے، یہ کام اسلام کا ہے، یہ کام جنت میں جانے والا ہے۔ پیارے نبی کی حدیث تو خالی ہے اس کام سے، یا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے یا جان بوجھ کے چھپا گئے۔ یہ عقیدہ رکھنے والا سنت کا جتنا بڑا دشمن ہے، اتنا بڑا سنت محمدیہ کا اور کوئی دشمن نہیں ہے۔ اور ان دشمنوں کے ساتھ پھر قیامت کے دن جو سلوک ہونے والا ہے وہ بھی ان کی دشمنی کے عین مطابق ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ایک گروہ آئے گا، پیارے نبی کے حوض پہ پہنچے گا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نشانیاں بتائی تھی اپنی امت کو پہچاننے کی، وہ نشانیاں ان کے اندر موجود ہوں گی، ہاتھ چمک رہے ہوں گے، چہرے چمک رہے ہوں گے۔ حدیث کے لفظ ہیں کہ فرشتے درے مار کے انہیں بھگا دیں گے، اور ایک روایت میں ہے کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان کے درمیان میں دیوار کھڑی کر دی جائے گی۔
امام الانبیاء فرمائیں گے امتی امتی میری امت ہے ان کو آنے دو، جواب ملے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انک لا تدری ما احدثوا بعدک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نہیں خبر کہ آپ کے بعد انہوں نے آپ کی شریعت میں کیا کیا کام نئے شروع کر دیے تھے. فرشتے کیا کہیں گے؟ یا محمد انک لا تدری، آپ نہیں جانتے. جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبیوں کو علم غیب ہوتا ہے، انبیاء کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے، اور وہابی گستاخ ہیں جو اس بات کو نہیں مانتے، یہ بڑے، اور جو یہ کہے کہ نبی عالم الغیب نہیں اس کو تو فوراً قتل کر دینا چاہیے، وہ تو بہت بڑا گستاخ رسول ہے، وہ اس دھرتی پہ زندہ رہنے کے لائق نہیں ہے. فرشتے یہ اپنے نبی کے، ہمارے نبی کے سامنے الفاظ کہیں گے، آپ نہیں جانتے ما احدثوا بعدک، آپ کے بعد انہوں نے کیا گل کھلائے، کیا کرتوت کیے. کیا خیال ہے؟ سارے فرشتے بھی وابی ہیں، ان کا بھی یہی عقیدہ ہے کہ نبی کو علم غیب نہیں. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ جملے سنیں گے کہ میری سنت کو بدل ڈالا، میرے طریقے کو چھوڑ دیا، وہ پیارے حبیب جس نے طائف میں پتھر کھا کر بھی پتھر مارنے والوں کے لیے دعائیں کی تھی، وہ پیارے نبی فرمائیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، جنہوں نے میری سنت کو بدل ڈالا، میری شریعت کو بدل ڈالا، میرے طریقے کو بدل ڈالا، آج محمد کی نگاہوں سے دور کر دیا جائے. سنت حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں جانے کا راستہ ہے، اور بدعت اس راستے میں پگڈنڈیاں بنا کر امت محمدیہ کو جہنم کی طرف گھسیٹنے کا راستہ ہے. اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک دل پہ جو کلام الہی نازل ہوا، اس نے ہمیں سنت رسول اللہ پہ چلنے کا حکم دیا. آئیے مالک کا فرمان سنتے ہیں، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا، جو پیغام ہمیں مل رہا ہے شریعت محمدیہ کی طرف سے، وہ کیا ہے کہ یہ سیدھا راستہ میرا راستہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ، چلو اس راستے کے اوپر. ہر مسئلے میں، ہر معاملے میں ایک ہی سوال کیجئے، آپ کی یہ بات مان لیں گے، حدیث رسول میں ہے تو ہمیں دکھا دو. امام مالک رحمہ اللہ کے چہرے کو کالا کیا گیا، جانور پہ بٹھایا گیا، مدینہ کی گلیوں میں گھمایا گیا، اور کہا گیا جو بادشاہ کی بات کی مخالفت کرے گا اس کا یہ سلوک ہے. اور وہ کہا کرتے تھے جو جان گیا وہ تو جان گیا، جو نہ جانا وہ جان لے، میں مالک ہوں. جرم کیا ہے؟ میں زبان سے وہ نہیں کہہ سکتا جو محمد کی حدیث میں نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. امام احمد پہ درے برس رہے ہیں، کوڑے برس رہے ہیں، چچا آ کر کہتا ہے اپنے عقیدے کو دل میں چھپا لے، کہہ دے جو بادشاہ نے کہا ہے. کہا میرا ماجرا اپنی ذات کا ماجرا نہیں ہے چچا، اس قلعے کے باہر جتنے لوگ ہیں وہ اس انتظار میں ہیں جو احمد کی زبان سے نکلے گا وہ فرمان محمد الرسول اللہ ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. اگر میں بادشاہ کی بات مان کر سنت مصطفیٰ کے خلاف کچھ کہہ دوں، کل کا دن ہوگا، قیامت کی گھڑی ہوگی، ان ساروں کے ہاتھ ہوں گے، احمد کا گریبان ہوگا، میں کس کس کو جواب دوں گا؟ مجھ سے منوانا ہے تو ایک ہی شرط ہے، جو منوانا چاہتے ہو، جس پہ فتویٰ لینا چاہتے ہو، اس کے لیے ایک ہی سوال ہے، یہ سنت رسول اللہ سے ثابت ہے، یہ حدیث مصطفیٰ میں ہے، یہ پیارے نبی کا طریقہ ہے، یہ کلام الہی کی آیت سے ثابت ہے، تو امام احمد تمہاری مرضی کا فتویٰ دینے کے لیے تیار ہے. اگر یہ قرآن حکیم میں نہیں ہے، سنت مصطفیٰ میں نہیں ہے، احمد کی گردن کو کاٹا جا سکتا ہے، پیارے نبی کی حدیث کے خلاف فتویٰ نہیں دلوایا جا سکتا. یہ صرف قصے نہیں ہیں، یہ سلف صالحین کے واقعات سن کے صرف سبحان اللہ کہہ کے گردن ہلانے والا ماجرا نہیں ہے، بلکہ میری اور آپ کی زندگی کے لیے یہ ایک نور کا مینارہ ہے کہ آپ کو زندگی میں کبھی کوئی مسئلہ درپیش ہو، ایک ہی سوال کیجئے مولوی صاحب سے، حضرت جی یہ بات پیارے نبی کی کون سی حدیث میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کس سنت مصطفیٰ سے ثابت ہے، یہ قرآن حکیم کی کون سی آیت کا آپ نے ترجمہ کیا ہے؟ زندگی کا کوئی مسئلہ ہو، آپ کو کوئی دعوت ملے، ابو جی فوت ہو گئے ہیں تو قل کروانا بڑے ضروری ہیں، بھائی جان میں قل کروانے کے لیے تیار ہوں، مجھے بتاؤ حدیث رسول کا حکم کہاں ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ماجرا کیا ہے. جب یہ طریقہ بناؤ گے
تو قرآن حکیم کی اس آیت پہ عمل ہوگا، فَاتَّبِعُوهُ، محمد کے پیچھے چلو صلی اللہ علیہ وسلم، سنت مصطفیٰ کے پیچھے چلو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، مختلف ٹیڑے ترچھے راہوں پہ، پگ ڈنڈیوں پہ نہ چلنا. کیوں؟ ٹیڑی راستوں پہ چلنے کا رزلٹ کیا نکلے گا؟ کلام الہی جواب دے رہا ہے، فتفرق بکم عن سبیلہ، تمہیں صراط مستقیم سے ہٹا کر جہنم کے راستے پہ ڈال دیں گے، سیدھی راہ تمہارے ہاتھ سے غائب ہو جائے گی. سیدھی راہ، یہ ڈاٹ اور یہ ایک ڈاٹ، اس ڈاٹ کے درمیان اگر لائن لگائی جائے کتنی لگیں گی؟ جی اس نقطے اور اس نقطے کے درمیان آپ نے پیمانہ رکھا اور ایک لائن لگائی، کتنی لائنیں لگیں؟ ایک، دو تو نہیں لگی. کوئی ادھر سے ہو کے جائے گی تو سیدھی کہلائے گی، ادھر سے ہو کے جائے گی تو سیدھی کہلائے گی. سیدھی لائن کتنی ہوگی؟ ایک ہوگی. یہاں پہ یہ مسئلہ اپنے دل کے نہال خانوں میں اتار لیجئے، صراط مستقیم صرف ایک ہے. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، صراط مستقیم صرف ایک ہے، حق صرف ایک ہے. جو آپ کو یہ کہے نا کہ یہ بھی حق ہے اور وہ بھی حق ہے، یہ بھی ٹھیک ہے اور وہ بھی ٹھیک ہے، اس سے بڑا مجرم اور کوئی نہیں ہے. حق صرف وہ ہے جو محمد سے ثابت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جو حدیث رسول سے ثابت ہے، جو سنت مصطفیٰ سے ثابت ہے، جو سنت مصطفیٰ سے ٹکرا رہا ہے، جو سنت مصطفیٰ سے ٹکرا رہا ہے، جو پیارے حبیب کے کلام سے ٹکرا رہا ہے، جو کلام الہی سے ٹکرا رہا ہے. آپ کسی کا دل رکھنے کے لیے اگر یہ کہہ دیں کہ کوئی بات نہیں، قبر پہ سجدہ کرنا بھی ٹھیک ہے، نہ کرنا بھی ٹھیک ہے، قبر کا طواف بھی ٹھیک ہے، نہ کرنا بھی ٹھیک ہے، میلہ لگانا بھی ٹھیک ہے، میلہ نہ لگانا بھی ٹھیک ہے، میلے پہ لکیرانی سرکس چلانا بھی ٹھیک ہے، موت کا کنواں نہ لگانا بھی ٹھیک ہے، زنخوں کا ڈانس بھی ٹھیک ہے، قوالیوں کی صدائیں بھی ٹھیک، بابا جی کی قبر کے ٹکڑے پیس کے کھانا بھی ٹھیک ہے، نہ کھانا بھی ٹھیک ہے، بابا جی کے تھوک کو اپنے لیے شفا سمجھنا بھی ٹھیک ہے، نہ سمجھنا بھی ٹھیک ہے، تعویذ گنڈے پہن لینا بھی ٹھیک ہے، نہ پہننا بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، جڑا جتھے لگا ہے ٹھیک لگا ہے. کسی کے مذہب کو نہ چھیڑو، اپنے مذہب کو نہ چھوڑو، سمجھ لو یہ گمراہی کی دلدل میں گر کے سنت مصطفیٰ کا دشمن بن چکا ہے، بن چکا. یہ جملہ بڑا عام ہوتا جا رہا ہے، کسی کو کچھ نہیں کہنا چاہیے، بس میٹھی میٹھی باتیں، ٹھنڈی ٹھنڈی باتیں، سب کو ساتھ ملا کے امت کو جوڑنا چاہیے، امت کو توڑنا نہیں چاہیے. سنا نا آپ نے، اکثر مولویوں کی زبان سے بھی سن لیتے ہوں گے، امت کو توڑو نا جی، آپ توحید کی باتیں کرتے ہو، سنت مصطفیٰ کی باتیں کرتے ہو، بدعات کا رد کرتے ہو، اس سے امت ٹوٹتی ہے، جڑتی نہیں. ہم نہ عقیدے کی بات کرتے ہیں، نہ ایمان کی بات کرتے ہیں، نہ سنت کی بات کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں نماز پڑھ لو اتنا فضیلت ہے، روزہ رکھو اتنی فضیلت ہے، حج کرو تو اتنا. ہم فضائل فضائل بیان کر کے امت کو جوڑتے ہیں. میں کہتا ہوں امت کو ضرور جوڑو، تھوک نال نہ جوڑو، ایلفی نال جوڑو. جب تک امت کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہوگا، امت میں سے شرک کا ناسور نہیں نکلے گا، امت میں سے بدعت کا ناسور نہیں نکلے گا، اس وقت تک امت ایلفی سے نہیں جڑے گی، یہ تھوک سے جڑے گی، جس جڑنے کا فائدہ نہ ہوگا. تو قرآن خبر دے رہا ہے، یہ ٹیڑی، یہ ترچھی، یہ الٹی راہیں تمہیں اصل دین الہی سے، اصل صراط مستقیم سے، اصل سنت مصطفیٰ سے گمراہ کر دیں گی. صراط مستقیم صرف ایک ہے، حق صرف ایک ہے، اور حق پنہا ہے کتاب اللہ میں اور سنت مصطفیٰ میں صلی اللہ علیہ وسلم. اس جملے کو اپنے بوٹ کی ایڑی کے نیچے دفن کر دو، جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے. نہیں پیارے بھائی، جو سنت مصطفیٰ پہ لگا ہے ہمارے سینوں کا نور ہے، ہم اس کی عزت کرتے ہیں، اور جو سنت مصطفیٰ کے خلاف چل رہا ہے تو ہم قطعاً یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بھی ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے کوئی دلیل اس کے پاس بھی ہوگی. ایک تو چار مذہب مشہور ہیں نا، چار مذہب ہمارے اپنے ملکوں میں، چار مذہب مشہور ہیں. ایک پانچواں مذہب بھی ہے، شاید آپ کو اس کا پتہ نہ ہو. پانچواں مذہب کا نام ہے مذہب ہوگا، مذہب ہوگا. بھائی آپ کے پیر صاحب نے اپنے قدموں میں سجدے کروائے اپنے مریدوں کے، کیوں؟ ہاں جی وہ بہت بڑے بزرگ ہیں، ان سے پوچھا نہیں جا سکتا، اس کی دلیل بھی کہیں نہ کہیں ہوگی. بھائی آپ کے قادری صاحب کی ہم نے ایک ویڈیو دیکھی، اس نے مردے کو قبر میں اتارنے سے پہلے، بلکہ جنازہ پڑھنے سے پہلے، اس کا کفن کھول کے ہاتھ نکال کے اس مردے کی بھی بیعت لی ہے.
اور یہ کہا ہے کہ بغیر بیعت کے اگر میں نے اس کو دفن کر دیا تو پھر ہو سکتا ہے یہ جنت میں نہ جا سکے، کیونکہ میرے سلسلے میں یہ داخل نہیں ہوا تھا۔ تو ہم اس کا کفن کھولیں گے، مردے کا ہاتھ باہر نکالیں گے، اس کو اپنا مرید بنائیں گے، سلسلہ قادریہ میں داخل کریں گے، پھر یہ قبر میں اترے گا، اس کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے، اے تھلو پیا پیا دیکھے گا، میں اللہ کی قسم کھا کے اس کے لفظ نقل کر رہا ہوں، یہ نیچے پڑا پڑا دیکھے گا میری قبر پہ چیڑی آگے بیٹھی ہے یا چیڑا، اس کو نیچے سے نر اور مادے کا بھی پتہ لگ جائے گا۔ اور اس مجرم نے واقعی کفن کھولا، ہاتھ نکالا اور اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھ کے بیعت لی۔ اب پوچھا جائے کہ آپ کے حضرت قادری صاحب نے یہ کام کیا ہے، یہ کہاں ہے؟ او جی، آپ گستاخ لوگ ہیں جو پوچھتے ہیں علماء سے، کہیں نہ کہیں تو ہوگا، کہیں نہ کہیں تو ہوگا۔ بھائی کس کھوہ میں ہوگا، اس کا نام تو بتا دو، کس کتاب میں ہوگا، بیڑا غر کے دارین میں ہوگا، بٹاق العلوم میں ہوگا، کس میں ہوگا، نام تو بتاؤ۔ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا دشمن ہے وہ انسان جو یہ سمجھتا ہے جو جہاں لگا ہے ٹھیک، اور یہ وہ دروازہ ہے جس سے بدعات کا سیلاب داخل ہوتا ہے۔ ایک بدعت نہیں آتی، بدعات کا سیلاب آتا ہے، جو جہاں لگا ہے ٹھیک، کوئی سینہ پیٹ رہا ہے ٹھیک ہے، کوئی کوئلوں پہ کوئلے جلا کے ماتم کر رہا ہے ٹھیک ہے، کوئی گھوڑے کے نیچے سے گزر رہا ہے ٹھیک ہے، کوئی گھوڑے کا تھوک چاٹ رہا ہے ٹھیک ہے، جو دلدل کے سامنے آ کے رکو کر کے اس کے کان کے اندر بولتا ہے مجھے بیٹا چاہیے، 9 مہینے سے پہلے حسین کی دلدل اس کو بیٹا دے دیتی ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جو جہاں لگا ہے ٹھیک ہے۔ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ پہ چڑھے تھے، اہل مکہ کو مخاطب کیا تھا اور کہا تھا قولوا لا الہ الا اللہ، ایک جملہ، سب غلط ہیں، ایک جملہ سچا ہے۔ کفار مکہ نے آ کے ابو طالب کے سامنے شکایت ہی یہ کی تھی، تیرے بھتیجے نے گھر گھر میں لڑائی ڈلوا دی۔ آج کوئی نوجوان ہمارے مشائخ کے دروس میں آ کے جالیات سے جڑ کے مواحد بن جائے تو انڈیا پاکستان میں بابے کیا کہتے ہیں، اے منڈا وابی ہو گیا، ساڑھے گھر تے رولا ہی پہ گیا، لڑائی پڑ گئی ہمارے گھر۔ یہ کہتا ہے ماں تو اگر قبر پہ سجدے کرے گی مر جائے گی، میں جنازہ نہیں پڑھوں گا۔ ابو اگر آپ قبر کا طواف کرو گے مر جاؤ گے، میں جنازہ نہیں پڑھوں گا۔ پہلے اچھے ہنسی خوشی چنگے بھلے رہتے تھے، جو مرضی کرتے تھے، کوئی ٹینشن نہیں تھی۔ اس وہابی نے ہمارے خاندان میں لڑائی ڈلوا دی، اس کی منت کی ہے پھوپھی کی بیٹی سے شادی کر لے۔ یہ کہتی ہے کہ وہ کالے کپڑے پہننے والی محرم کے دن ماتم کرنے والی ہے، میں مشرکہ سے نکاح نہیں کر سکتا۔ لڑائی پڑ گئی خاندان کے اندر۔ یہی ابو طالب کو آ کے کفار مکہ نے کہا تھا تیرے بھتیجے نے مکے کی گلی گلی میں لڑائی کروا دی ہے۔ باپ کہتا ہے بیٹا تیری تلوار کے نیچے 3 مرتبہ آیا، تو نے بیٹا باپ سمجھ کے تلوار نہ چلائی، لیکن سن اگر تو میری تلوار کے نیچے 1 مرتبہ بھی آ جاتا تو بیٹا نہ سمجھتا، محمد کا دشمن سمجھ کے کاٹ ڈالتا۔ جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے، اگر یہ عقیدہ محمدی عقیدہ ہوتا، یہ پیغام مصطفیٰ علیہ السلام کا پیغام ہوتا، تو ابو لہب کو کیا ضرورت تھی کہ وہ پیارے نبی کو کہتا تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ ابو لہب کو کیا ضرورت تھی کہ وہ مصطفیٰ کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا جاتا اور کہتا نعوذ باللہ یہ مجنون ہو گیا ہے، اس کی بات نہ سننا۔ پیغام مصطفیٰ یہ ہے، حق صرف وہی ہے جو اللہ کے حکموں میں ہے، حق صرف وہی ہے جو محمد کی سنتوں میں ہے، جو سنت مصطفیٰ سے ٹکرائے وہ حق ہو سکتا، بھلے کتنا ہی خوبصورت بنا کے پیش کر دو۔ میں مثال دے کے اپنی بات کو آگے چلاتا ہوں۔ اذان کہاں ختم ہوتی ہے جی؟ لا الہ الا اللہ اذان کا آخری جملہ ہے نا۔ اگر میں آج سے اذان ختم کرنے شروع کر دوں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کوئی غلط جملہ تو نہیں کہا، کوئی گناہ والی بات تو نہیں کی، کوئی برے جملے تو زبان سے نہیں نکالے، لیکن اذان کا اختتام پہ اگر میں نے یہ اضافہ کر دیا، یہ اضافہ مجھے جنت میں لے جائے گا یا جہنم میں؟ حالانکہ میں تو محمد کریم کا نام لے رہا ہوں، کلمہ پورا کر رہا ہوں۔ اسی لیے مولا علی، سیدنا علی نے کہا تھا رضی اللہ عنہ ورضا، عید کی نماز سے پہلے 2 رکعت پڑھنے والے کو دیکھ کر تیری یہ 2 رکعتیں تجھے ہلاک کریں گی۔ اس نے تڑپ کے کہا تھا علی رضی اللہ عنہ ورضا، زبان حال سے اس کے جذبات کی ترجمانی کر دیں، ہاتھ ہولا رکھو، اتنا سخت فتویٰ نہ لاؤ۔
میری دو رگتیں مجھے ہلاک کریں گی؟ میں تو اللہ کے لیے نماز پڑھ رہا ہوں. کہاں پڑھ تو اللہ کے لیے رہا ہے, لیکن عید کی نماز سے پہلے محمد کریم نے عیدگاہ میں کوئی نفل نہیں پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم. کہا کوئی بات نہیں, نبی نے نہیں پڑھے, کوئی بات نہیں, کام تو اچھا ہے نا, میں پڑھ رہا ہوں اللہ کے لیے پڑھ رہا ہوں, گناہ تو نہیں کر رہا. کہا اگر یہ اچھا کام ہوتا تو محمد کر کے جاتے, امت کو بتا کے جاتے. قرآن دعوت دے رہا ہے آ جاؤ سنت مصطفیٰ پہ, بدعات کو چھوڑ کر سیدھے راستے پہ آ جاؤ, ٹیڑھے راستے پہ نہ چلنا. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون, یہ اللہ تم کو تاکیدن حکم دے رہا ہے تاکہ تم متقی رہو. آئیے صراط مستقیم کا معنی اپنے دل میں بٹھا لیں کہ صراط مستقیم کہتے ہیں محمد علیہ السلام کے راستے کو, اور جو ٹیڑے اور ترچھی راہیں ہیں ان سے مراد اہل بدعت کی راہیں ہیں. جو عمل مصطفیٰ کی سنت کے خلاف ہے وہ بدعتی عمل ہے, اس عمل کے بدلے میں قیامت کے دن کچھ ملنے والا نہیں ہے. مثال دے کے سمجھا دوں, بچے بچوں کا آپ نے دیکھا کھیلتے ہیں آپ, اس میں ٹھپے نہیں ہوتے, ایک ریال والا سکہ, ایک بچے کی جیب کے اندر سکے ہیں, وہ دوسرے بچے کو چھیڑتا ہے, ویکھ میرے کو کنے پیسے نے. ٹھپوں کی آواز آتی ہے نا, سکوں کی آواز آتی ہے. دوسرے بچے کے پاس پیسہ نہیں ہے, وہ بیچارہ اپنی خفت مٹانے کے لیے باہر جاتا ہے, پیپسی کے ڈھکن اٹھا کے اپنی جیب میں ڈال کے وہ بھی بجاتا ہے, کہنا میرے کو بھی ہے نہیں. اب پیپسی کے ڈھکنوں کی وہ آواز نہیں آتی جو اصلی سکے کی چھنکار کی آواز ہے. میں آپ کو بڑی نیچے اتر کے, آج میرے سر کے اندر شدید درد ہے تو میں صرف گفتگو کر سکتا ہوں آپ کے ساتھ, بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی میٹھی میٹھی مثالیں دے کے مسئلہ سمجھاؤں گا. سکوں کی چھنکار, اوریجنل کرنسی کی چھنکار واضح ہے, اور پیپسی کے ڈھکنوں کی چھنکار بھی عقل مند کے لیے واضح نشانی ہے. محمد کی سنت کی چھنکار ایسی ہے جس کی چھنکار سے جنت کا دروازہ کھلتا جائے گا, اور بدعات کی وہاں پہ اتنی ذلت ہوگی کہ درے مار مار کے بھگایا جائے گا, اور پیارے نبی کی زبان سے بھی دھتکار پڑے گی, آج میری آنکھوں سے دور کر دو جنہوں نے محمد کی سنت کو بدل ڈالا. آئیے مالک ایک اور فرمان سنتے ہیں, وعلی اللہ قصد السبیل ومنہا جائر ولو شاء لہداکم اجمعین, اور اللہ پر سیدھی راہ کا پتا دینا ہے اور بعض ٹیڑھی راہیں ہیں, اگر وہ چاہتا تم سب کو راہ راست پہ لے آتا. بعض ٹیڑھی راہیں ہیں, ان راہوں سے مراد بدعات کا راستہ ہے. سیدھی راہ سنت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی راستہ ہے, اور جو ٹیڑھی راہیں ہیں اس سے مراد وہ راستہ ہے جس پہ پیارے نبی کی مہر نہ لگی ہوئی ہو. جس چیز پہ نبی کی مہر نہیں وہ چیز کسی کی جھولی میں ہو قیامت کے دن مقبول. دلیل دے دوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز پڑھانے کے لیے جا رہے, ایک صحابی کے گھر سے نکلتا ہوا خون دیکھا, قربانی کا خون. پوچھتے ہیں ما ھذا الدم, یہ خون کیسا ہے؟ وہ صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج میں نے قربانی عید کی نماز سے پہلے کر لی تھی, آج میں نے قربانی عید کی نماز سے پہلے کر لی تھی. کیوں؟ قصائی سستا ملتا تھا اس وقت, کوئی فائدہ تھا دنیا کا؟ نہیں, نیت بڑی پیاری تھی کہ میرا گوشت قربانی کا ریڈی ہو جائے اور سب سے پہلے غریبوں, یتیموں, بیواؤں, مسکینوں, مسافروں کی منہ میں میری قربانی کے جانور کا لقمہ جائے. عید کی نماز پڑھ کے آ کے جب قربانی کروں گا تو تاخیر ہو جائے گی, دیر ہو جائے گی, کیوں نہ پہلے گوشت ریڈی کر کے نماز پڑھنے جاؤں اور اب تو ہی سارے مدینے کے اندر بانٹ دوں. نیت اچھی ہے یا نہیں؟ کس کی ہے, عام آدمی کی یا صحابی رسول کی؟ وہ صحابی جو مٹھی اللہ کے راستے میں جو دے دے اور غیر صحابی احد پہاڑ کے برابر سونا دے دے, تو صحابی رسول کی مٹھی کے بغیر کسی کا وہ سونا اس کے برابر بھی ہو سکتا؟ وہ صحابی, پیارے حبیب فرماتے ہیں میرے صحابی قربانی دوبارہ کرنی پڑے گی, قربانی دوبارہ کرنی پڑے گی, اور محمد کے طریقے پہ چل کے کرنی پڑے گی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کہنے والوں کے تیجے ساتویں چالیسویں نامیں دسویں کل برسی میں حرج کیا ہے, یہ آپ کا اور میرا عمل نہیں ہے, صحابی کا عمل ہے. اور پیارے حبیب فرما رہے ہیں, زبان حال سے میرے پیارے حبیب کے جذبات کی ترجمانی کرنے دیجئے کہ قربانی قبول نہیں ہوئی, دوبارہ کرو. کیوں؟ تیرے عمل پہ نیت اچھی ہونے کے باوجود محمد کی مہر نہیں تھی. جس عمل پہ محمد کی مہر نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کے ہاں قبول. مثال دے کے سمجھا دوں,
پیپسی کی مشین دیکھی ہے آپ نے، قصیم میں سعودیہ میں لگی ہوئی ہوتی ہے، ریال ڈالو تو پیپسی نکل آتی ہے، نکلتی ہے؟ سنت اور بدعت کا فرق سمجھا دیتا ہوں، ریال ڈالو تو پیپسی، کبھی پاکستان کا روپیہ ڈالو پیپسی نکلی؟ کوشش کی تھی، نکلی نہیں، ٹرائی ماری لیکن نکلی نہیں، کیوں کیوں نہیں نکلتی؟ ریال جاتا ہے ٹھک کر کے لائٹیں جل جاتی ہیں، سیون اپ، پیپسی، مرنڈا، کوک، جو مرضی لے لو، روپیہ جاتا ہے، جتنی تیزی سے روپیہ اندر جاتا ہے اتنی تیزی سے وہ پھڑ پھرے منہ چکے آ گئے پیپسی لینڈ۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس کے کمپیوٹر سسٹم میں ایک ملک کی کرنسی، ایک ملک کی سٹیمپ، ایک ملک کی سائن ہے، ایک ذمہ دار کے، ملک فہد کا تصویر آئے گی، ملک عبداللہ کی تصویر آئے گی، امیر ملک سلمان حافظہ اللہ کی تصویر آئے گی، تو کمپیوٹر آن ہو جائے گا، بالکل ٹھیک ہے بھائی تم قانون کے مطابق آئے ہو، لے لو جو لینا ہے۔ اور اگر بابا جینا کی آئے گی یا گاندھی صاحبہ کی آئے گی یا خالدہ ضیاء کی، چوک کے پرے مارے گا، نکل پرے پیپسی لینڈ آ گئے ہیں۔ وجہ، جس سٹیٹ میں ہم سانس لے رہے ہیں یہ مملکت سعودی عربیہ ہے، اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ یہاں کے علماء کی حفاظت فرمائے، اللہ یہاں کے حکام کی حفاظت فرمائے، اللہ یہاں کے حکام کو مزید دین الہی کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، انہیں نیک صحبتوں سے نوازے، انہیں بری صحبتوں سے بچائے۔ تو یہ ملک ہے جس پہ حکومت ہو رہی ہے امام عبدالعزیز آل سعود اور ان کی اولاد کی، تو ان کے سائن، ان کی سٹیمپ کے موافق کرنسی آئے گی تو آپ کو جو چاہو گے مل جائے گے، مل جائے، خلاف کرنسی لاؤ گے تو دروازہ۔ مثال کو سامنے رکھیے اور آئیے فٹ کرتے ہیں قیامت کے دن پہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر والا عمل آئے گا، جنت کے دروازے کھلتے جائیں گے۔ عقیدہ محمدی جاؤ جنت میں، عمل محمدی جاؤ جنت میں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، صدقہ، خیرات محمدی جاؤ جنت میں۔ اور اگر وہاں پہ ساری موریں، 12 نے مور لگا دی تھی، 18 نے مور لگا دی تھی، پیر لسوڑی شاہ نے مور لگائی تھی، بغداد کے سارے بابوں کا فتویٰ تھا، کوفے کے سارے اماموں کا فتویٰ تھا، ملتان کے سارے پیروں سے پوچھا تھا، ایک پیرانے پیر، امام اعظم، قائد اعظم، رہبر اعظم محمد کریم کی مہر نہیں ہوگی، دنیا جہان کی مہریں آپ کے منہ پہ مار دی جائیں گی۔ کیوں؟ محمد فرق بین الناس، جنتی کون، جہنمی کون، اس کا فرق آپ کے اور میرے شیخ پہ نہیں، آپ کے اور میرے ملا کے کہنے پہ نہیں، آپ کے اور میرے امام کے کہنے پہ نہیں، اس کا فرق ہوگا تو بلال کے آقا محمد کے کہنے پہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ چلنا جنت کی طرف جانے والا راستہ ہے، اور آپ کی سنتوں کو چھوڑ کے بدعات کے راستے میں چلنا اس سنت محمدیہ کے محل کو گرانے کی ناکام کوشش ہے۔ مالک فرمان سنتے ہیں، ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون۔ بے شک جن لوگوں نے اپنے دین کو جدا جدا کر دیا، گروہ در گروہ بٹ گئے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یاد رکھنا، سنت بین الاقوامی ہے، سنت بین الاقوامی ہے۔ نبی کی سنت مکہ میں جائیں گے نبی کی سنت وہی ہوگی، مدینہ میں جائیں گے نبی کی سنت وہی ہوں گی، پاکستان میں جائیں گے نبی کی سنت وہی ہوگی، انڈیا میں جائیں گے نبی کی سنت وہی ہوگی، بر صغیر میں جائیں گے، آسٹریلیا میں جائیں گے، یورپ میں جائیں گے، جہاں جاؤ گے سنت مصطفیٰ آپ کو ایک ہی ملے گی۔ یہ سنت کا کمال ہے، سنت انٹرنیشنل ہوتی ہے، بین الاقوامی ہوتی ہے، نبی کی حدیث پہ یہاں کوئی عمل کرے یا وہ کویت میں بیٹھ کے عمل کرے، سنت مصطفیٰ ہر جگہ پہ ایک ہی ہوتی ہے، اور بدعات علاقائی ہوتی ہیں، ہر علاقے کی اپنی اپنی ایجاد کردہ بدعتیں ہیں، دوسرے علاقے کے اندر وہ بدعتیں موجود نہیں ہیں۔ مثال دے کے سمجھا دوں، آپ نے بڑے بڑے جنازے دیکھے ہوں گے، ایک جنازہ میں نے بھی دیکھا، ایک آپ کو جنازہ پاکستان کا دکھاتا ہوں، ایک جنازہ یو کے کا، برطانیہ کا دکھاتا ہوں۔ پاکستان کا ہم نے جنازہ دیکھا، میرے پاس ویڈیو، پورے پروگرام کی ویڈیو ہے، اللہ لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے اور بدعات کے اندھیروں سے نکال کے سنت کے گلستان میں پہنچائے۔ بندہ مر گیا ہے، ایک طرف تو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس کی تعزیت کرنے کے لیے، اور دوسری طرف اس کے مرنے پہ پورے بینڈ باجے والے باوردی ہو کے اپنی توتیاں لے کے اس کو بجا رہے ہیں، اور ڈھول کی تھاپ کے اوپر اس مردے کو قبرستان میں پہنچا رہے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راج۔ معلوم نہیں کہ پیغام کیا دینا چاہتے ہیں، کہ پتہ نہیں انی دیر نال بندہ مریا کیوں ہے، اللہ دا شکر ہے مر گیا جان چھوٹی، ٹول پٹ کے خوشی دا اعلان کر رہے ہیں۔
کیا پیغام دینا چاہتے ہو؟ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کیا ہے؟ مرنے پر پیارے نبی کی پیارے فرزند ابراہیم فوت ہوئے، مصطفیٰ کی آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھنے والا پوچھتا ہے، آپ رو رہے ہیں؟ کہا یہ رحمت ہے جو محمد کی آنکھوں سے برس رہی ہے. ابراہیم تیری جدائی نے غمگین تو بہت کیا ہے، زبان سے وہی کہیں گے جس سے اللہ راضی ہوگا، انا للہ و انا الیہ راجعون. ہر علاقے کے اندر آپ جائیں، آپ کو بدعت مختلف صورت میں نظر آئے گی. کہیں کسی صورت میں، کہیں تو لاہور میں آ جائیں، ہمارے حضرت قادری صاحب کو دیکھ لیں، تو وہ اپنے مرید کو دفنانے کے بعد قبر پہ کھڑے ہو کے اذان دینا شروع کر دیتے ہیں. ویڈیو یوٹیوب پہ، نیٹ پہ موجود ہے، اکثر بھائیوں نے دیکھی ہوگی. آپ ان کو چھوڑیں، آپ کو یو کے ایک قادری صاحب سے ملواتا ہوں، میں نے واللہ اپنی آنکھوں سے ان کا یہ کلپ دیکھا ہے. بندہ مر گیا، قبر میں دفن کیا، پارٹیاں دو بن گئی. ایک پارٹی نے کھڑے ہو کے سورۃ یاسین پڑھنی شروع کر دی، دوسری پارٹی نے اتنے لمبے لمبے گھنگھرو پہن کے اس کی قبر کے اوپر ڈانس کرنا شروع کر دیا. ایک ہی قبر ہے، ادھر قرآن شریف والی پارٹی ہے، ادھر ڈانس کرنے والی پارٹی ہے. بدعت ہر علاقے میں الگ ہوتی ہے. آپ نے ماتم دیکھا ہوگا، محرم کے اندر جو ماتم ہوتا ہے، ہر علاقے کا اپنا ماتم ہے. ہر علاقے کے اندر نئی نئی بدعات ہے، نئے نئے طریقے کا ماتم ملے گا. کہیں تو کوئی صرف سینہ کو بھی کر رہا ہے، کہیں کوئی زنجیریں مار رہا ہے، کہیں عراق کے اندر تلواروں سے ماتم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اور انڈیا میں ایک ماتم میں نے ایسا بھی دیکھا جو کرنے والے کلمہ پڑھنے والے نہیں ہیں، ہندو ہیں. محرم میں 10 محرم کو ہندو ایک امام بارگاہ چلاتے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا خاندانی کام ہے، پردادا سکڑ دادا چلایا کرتا تھا، اور انہوں نے کنواں کھودا ہوا ہے بہت بڑا، اور اس کے اندر آگ بھری ہوئی ہے، اور وہ ہندو آگ کے اوپر چل کے حسین کا ماتم کر رہے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. جب دین الہی کو چھوڑا جاتا ہے، جب سنت کے مبارک قلعے سے باہر نکلا جاتا ہے، تو بدعات کیسے گھیر لیتی ہیں کہ ہر کسی کا دین بالکل الگ ہو جاتا ہے. یہی کلام الہی ہمیں سمجھا رہا ہے کہ پھر ان کی حالت کیا ہوتی ہے، کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تیرا ان سے کوئی تعلق نہیں. اہل بدعت کے لیے اس سے بڑھ کے بد نصیبی اور کیا ہوگی کہ بدعتی کا محمد کریم سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے، اور جس کا رسول سے تعلق ٹوٹ جائے اس کو کچھ ہوگا؟ کوئی فائدہ ملے گا؟ مسلمانوں کی کوشش ہمیشہ سے کیا رہی ہے کہ نبی سے تعلق جڑ جائے. پیارے نبی رات کو اٹھے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی خدمت کے لیے کھڑا ہے. میرے نبی کو بڑی خوشی ہوئی اپنے اس صحابی کو دیکھ کر، اور میرے نبی کی شان اپنے دل و دماغ میں بٹھا کے رکھنا. پیارے نبی وہ ہیں، وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے، محمد رب کی مرضی سے بولتے ہیں. یہ شان کسی مولوی صاحب کی، کسی پیر صاحب کی، کسی شیخ صاحب کی، کسی امام صاحب کی، کسی فقیہ صاحب کی، کسی محدث صاحب کی ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں بھائیو، سب کی عزت کرو لیکن محمد کے حکموں کے بعد. پہلا شان، پہلا مقام، پہلا مرتبہ محمد الرسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. صحابی کھڑے ہیں خدمت کے لیے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے. کہا مانگ کیا مانگتا ہے، آج جو مانگے گا تیرا رب تجھے عطا فرمائے گا. کہا اتنی بڑی بات، جو مانگوں گا مل جائے گا؟ جس طرح دنیا کے اندر تڑپتا ہوں تو آپ کی دہلیز پہ آ کے خادم بن کے کھڑا ہو جاتا ہوں، آپ کے چہرے اور مکھڑے کا دیدار ہو جاتا ہے. اب آپ نے کہا مانگ، جو مانگے گا اللہ دے گا، تو ایک ہی مانگتا ہوں، ایک ہی سوال کرتا ہوں کہ قیامت کے دن دل میں آتا ہے آپ جنت میں ہوں گے، انبیاء کے ساتھ ہوں گے، بڑا اعلیٰ مقام ہوگا. ہم جنت میں چلے بھی گئے تو بہت نیچے والے مقام پہ ہوں گے، وہاں دیدار مصطفیٰ کا کیا طریقہ ہوگا؟ جب آپ کے لیے بے چین ہوا کریں گے، اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک کیسے پہنچائیں گے؟ بس ایک ہی سوال ہے، اللہ مجھے جنت میں آپ کا پڑوسی بنا دے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت، آپ کے ساتھ ہونا، آپ کے ساتھ اٹھنا، یہ تو مسلمانوں کے لیے عظیم خزانہ ہے، اور اہل بدعت کے لیے اس سے بڑا نقصان کیا ہوگا کہ بدعتی کا رشتہ محمد سے ٹوٹ جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے مالک ایک اور فرمان سنتے ہیں، وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ،
اور ان لوگوں میں سے جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. جو سنت مصطفیٰ پہ رہا وہ تو دین ایک ہی دین پہ رہا, اور جس نے سنت مصطفیٰ کو چھوڑ کر اس نے کہا ملتان والے بابے کی مانوں گا, اس نے کہا بنگال والے بابے کی مانوں گا, اس نے کہا مانسیرے کے بابے کی مانوں گا, ہر کسی نے اپنا بابا, اپنا اپنا شیخ, اپنا اپنا امام, اپنی اپنی مسجد, اپنے اپنے مدرسے, اپنی اپنی کتابیں بنا لی. امت کے اندر ٹکراؤ, امت کے اندر لڑائی, امت کے اندر انتشار. اب انتشار ہے یا نہیں ہے؟ جی پہلے ہوتا تھا کہ لوگوں کو یہ ڈر ہوتا تھا کہ کہیں سیاسی جلسوں میں گئے تو فائرنگ ہو گئی, خالی پارٹی نے حملہ کر دیا تو پتہ نہیں ہمارا کیا بنے گا. اب نماز پڑھتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ مسجد میں گئے اگر مسجد میں خودکش حملہ ہو گیا تو ہمارا کیا بنے گا. مسجد میں تو مسجد رہ گئی, کسی کے جنازے پہ جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ اس جنازے پہ اگر چلے گئے تو کسی نے آ کے جنازے میں خودکش حملہ کر دیا تو کیا بنے گا. جنازوں پہ خودکش حملے نہیں ہو رہے, مسجدوں میں خودکش حملے نہیں ہو رہے, امام باڑوں میں خودکش حملے نہیں ہو رہے, بازاروں میں نہیں ہو رہے, مدرسوں میں نہیں ہو رہے, قرآن پڑھنے والی بچیوں کو ذبح نہیں کیا جا رہا, معصوم لا وارث بچیاں قرآن کی تلاوت کر رہی ہیں اور ان کے اوپر بمبوں کے انبار گرا دیے جاتے ہیں اور کہا جاتا ہے یہاں پہ بہت بڑے بدماش چھپے ہوئے تھے. ارے معصوم قرآن پڑھنے والی بچیوں کو مارنے والو, قرآن حکیم کو جلانے والو, رب کو قیامت کے دن کیا منہ دکھاؤ گے؟ کیا سکولوں کے اندر حملے نہیں ہو رہے؟ کیا پشاور کا وہ معصوم بچوں کا چہرہ بھول گیا آپ کو, جو معصوم اپنی ماں کو چومتے چامتے, اپنی ماں سے دعائیں لیتے, اپنے باپ کے سینے سے لگ کے سکول پڑھنے کے لیے آئے تھے, جو اللہ کا نام لینے والے, قرآن حکیم کلام الہی دینیات کی شکل میں اپنے سکولوں میں کم از کم ایک پیریڈ تو پڑھتے تھے, ان معصوم بچوں پہ حملہ کر کے ان کی لاشوں سے, ان کے لہو سے زمین کو رنگین کرنے والے اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ لیکن یاد رکھنا اس ساری صورت حال کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ اہل بدعت ہیں جنہوں نے محمد کی سنت کو چھوڑا تو امت ٹکڑوں میں بٹ گئی. محمد کی سنت ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم تو امت ایک رہتی. آج امت ایک ہے. آپ یہاں سے ابھی پوچھنا شروع کر دیں جی آپ کون ہیں؟ ایک ایک دیوبندی ہوں, بریلوی ہوں, وابی ہوں, سنی ہوں, نقشبندی ہوں, چشتی ہوں, قادری ہوں, رضوی ہوں, نوری ہوں, سور وردی ہوں, وردی ہوں, بغیر وردی ہوں, میں ملتان والا ہوں, میں بغداد والا ہوں, میں کوفے والا ہوں, میں کلیر والا ہوں, میں ساوی چادر والا ہوں, میں کالی چادر والا ہوں, میں قوام والی سرکار کو ماننے والا, میں سہیلی سرکار کو ماننے والا, میں شادی شہید کو مان. امت کا پیڑا غرق ہو گیا. کسی نصرانی سے پوچھو تو کون ہے؟ کہے گا عیسائی ہوں. کیوں عیسائی ہے تو؟ میرے نبی کا نام عیسیٰ تھا. ارے نصرانی تو عیسیٰ کے نام پہ عیسائی ہی رہے, ہم محمد کے نام پہ محمدی نہ بن سکے صلی اللہ علیہ وسلم. وجہ کیا ہے؟ سنت کو چھوڑ دیا. سنت اکٹھا کرتی ہے, بدعات پھیلا دیتی ہے, لڑا دیتی ہے, انتشار کا سبب بنتی ہے. یہی قرآن کہہ رہا ہے کہ پھر بدعتی بدعت کرنے کے بعد کس خواب کے اندر زندہ رہتا ہے؟ کل حزب بما لدیہم فرحون. وہ کہتا ہے جو چیز میرے پاس ہے نا بس اس, ایسا سودا کسی کے پاس نہیں ہے. میرا پیر سب سے اعلیٰ, میرا بزرگ سب سے اعلیٰ, میرا طریقہ سب سے اعلیٰ, میری فقہ سب سے اعلیٰ, میرے حضرت سب سے اعلیٰ, میری ملفوظات سب سے اعلیٰ, میرے شیخ کا کلام سب سے اعلیٰ. ہم کہتے ہیں تیرا شیخ بڑا ہی اعلیٰ ہوگا, لیکن جب تک وہ محمد کا کلمہ نہیں پڑھا, مسلمان نہیں ہوا, تو آؤ پوری امت کو اکٹھا کرو تو سنت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اکٹھا کر لیجئے. آئیے قرآن حکیم کے انداز پہ غور کرتے ہیں. مالک فرماتا ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. یہ کلام الہی ہے میرے پیارے بھائیو, اور میں اللہ کی قسم کھا کر فخر سے یہ بات کہتا ہوں, یہ سٹیج جس پہ کھڑے ہو کر ہم مالک کا فرمان آپ کو سنا رہے ہیں, یہ اہل سنہ والجماعہ کا سٹیج ہے, یہ اہل الحدیث کا سٹیج ہے. اور اہل حدیث کو رب نے دو ہاتھ دیے ہیں, محمد نے دو چیزیں تھمائی ہیں, اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ کتاب اللہ, سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تیسرا ہاتھ ہے, اسی لیے ہم نے کسی بابے کی ملفوظات نہیں تھامی, کسی حضرت کے ہم نے فضائل کی کتابوں کو سینے سے نہیں لگایا. قرآن اور حدیث, اس کے بعد کوئی اتھینٹک چیز رہ ہی نہیں جاتی. مالک ڈرا رہا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے سنت مصطفیٰ کو چھوڑا. فلیحذر الذین یخالفون عن امره, جو محمد کے حکموں کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان کو ڈر جانا چاہیے. جو سنت پہ چلے گا وہ تو نبی کے حکموں کے
متحد رہا نا, اور جس نے بدعات کا راستہ اختیار کیا تو اس نے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے محل کو چکنا چور کرنے کی نامراد کوشش کی. اللہ کہتا ہے وہ ڈر جائے, ان تصیبہم فتنہ, کہیں وہ فتنے کے اندر شکار نہ ہو جائیں. اور انتشار سے بڑا بھی کوئی فتنہ ہوگا, اختلاف سے بڑا بھی کوئی فتنہ ہوگا, قتل و غارت گری سے بڑا بھی کوئی فتنہ ہوگا. ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ اگر کسی کا ناحق خون بہانے میں, غور سے سنیے گا اس جملے کو, اگر کسی کے ناحق خون کے بہانے میں زمین و آسمان کی مخلوق مل گئی تو اس ایک خون کے بدلے اللہ سب کو اٹھا کے جہنم میں پھینک دے گا. ناحق خون اتنا بڑا جرم ہے, اور آج یہ ناحق خون نہ قتل کرنے والے کو پتہ میں نے کیوں قتل کیا ہے, نہ خودکش حملہ کرنے والے کو پتہ میں نے جیکٹ پہنے جیکٹ ہی ہے. کسی ایک بندے کو مارنے کے لیے 100 بندوں کا خون بہانا بھی پڑے تو بہا دیتے ہیں. کسی ایک سے دشمنی لینے کے لیے انہیں پورے گھر کے معصوم بچوں سمیت کنی کو اڑانا پڑے تو اڑا دیتے ہیں. سیاسی مقاصد کے لیے, سیاسی مطالب کے لیے اغیار کے اعلی کار بنتے ہوئے اپنے ملکوں کے اندر خون کی ہولی کھیلتے ہیں. یہ کیوں؟ سنت مصطفیٰ کو تم نے چھوڑ دیا تو پھر تمہیں فتنے نے آ گھیرا. اور او یصیبہم عذاب علیم, یا تمہیں دردناک عذاب پکڑے اس دنیا کے اندر فتنے کا شکار ہو کے جو سنت مصطفیٰ سے دور ہوئے. رزلٹ کیا نکلا؟ فتنہ ملا, قتل کا فتنہ, انتشار کا فتنہ, اختلاف کا فتنہ. مثال دے کے سمجھاؤں, چوری کرنے والی پارٹی جا رہی ہے, 8-10 چور مل کے چوری کرنے لگے ہیں, مل کے ڈاکہ مارتے ہیں. کبھی چوروں میں لڑائی ہوئی کہ یہ بابیاں دا کر رہے تھے نہیں چوری کرنی, بریلویاں دا کر رہے تھے نہیں چوری کرنی, چوری کرتے ہوئے ان کا کوئی مذہب نہیں سوائے چوری کے. اچھا چوروں کی چوری کرتے کرتے نماز کا اذان کا ٹائم ہو جائے اور ان میں سے اگر کوئی نماز پڑھنے والا بھی ہو تو کیا خیال ہے؟ پھر کیا ہوگا؟ تیری نماز میرے مگر نہیں ہوتی, میری نماز تیرے مگر نہیں ہوتی, لڑائی پڑ جائے گی نا. تیرے پیچھے نماز پڑھنی جانی ہوگا, تیرے پیچھے پڑھنی جانی, تیرے پیچھے پڑھنی, تو کافر, تو بے ایمان, تو یہ کیا ہے؟ یہ فتنہ ہے. ارے اگر تم محمد علیہ السلام کی سنت کو سینے سے لگاتے تو کوئی دوسری جماعت نہ ہوتی. میں آپ کو سمجھانے کے لیے مثال دے کے عقل کی کھڑکیاں کھولنے کے لیے سوال کرتا ہوں, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں کوئی دیوبندی تھا؟ کوئی بریلوی, کوئی وہابی, کوئی سنی, کوئی نقشبندی, کوئی چشتی, کوئی قادری, کوئی رضوی, کوئی تھے کوئی فرقے؟ ارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے, کیا نبی کی وفات کے بعد 4 خلفاء جب آئے تو کوئی صدیقی, کوئی فاروقی, کوئی عثمانی, کوئی علوی گروہ پیدا ہوئے؟ مجھے بتاؤ کیا محمد کے سارے صحابہ محمدی نہیں تھے؟ کوئی اختلاف کرے گا اس بات سے؟ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی کے سارے صحابہ محمدی نہیں تھے؟ ابو بکر صدیق فرمایا کرتے تھے, مجھے کون سا آسمان چھاؤں دے گا, کون سی زمین میرا بوجھ اٹھائے گی, میں کہاں جاؤں گا, میں کیا کروں گا اگر میں نے اللہ کے کلام کی کسی ایک آیت کا وہ معنی بیان کر دیا جو مالک نے مراد نہ لیا ہو. وہ تو محمد کریم سے یوں جڑے ہوئے تھے. سائل نے آ کر سوال کیا تھا, جواب میں ابو بکر صدیق نے کہا تھا, ابو بکر صدیق, وہ ابو بکر کہ نبیوں کے بعد دھرتی پہ اس سے افضل انسان کی زیارت رب کے پیدا کردہ سورج نے بھی نہیں کی. وہ ابو بکر صدیق جس کے بارے میں مصطفیٰ نے کہا تھا, اللہ دنیا میں تیرے رسول پہ بڑے بڑے لوگوں نے احسان کیے لیکن میں نے ہر کسی کا احسان اسی دھرتی پہ ادا کر دیا, اتار دیا. ابو قحافہ کے فرزند ابو بکر صدیق کے احسان اتنے تھے کہ محمد نہیں اتار سکے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ میری دعا ہے جب ابو بکر تیرے پاس آئے گا تو اس کے احسانوں کے بدلے دینا. وہ ابو بکر, پیارے حبیب نے کہا تھا جنت کے دروازے ہیں, مختلف دروازے مختلف عمل کرنے والوں کے لیے ہیں. کوئی کسی کو آواز باب الجہاد سے پڑے گی, کوئی باب الریان میں سے جائے گا. ابو بکر صدیق نے ویسے ہی سوال کر دیا, اللہ کے نبی بندہ تو ایک ہی دروازے سے جنت میں جائے گا, کیا کوئی ایسا خوش نصیب ہے جس کو جنت کا ہر دروازہ کہے میرے اندر سے, میرے اندر سے, میرے اندر سے آ؟ کہا ابو بکر, جس کو جنت کا ہر دروازہ بلائے گا مجھے امید ہے تو انہی میں سے ہوگا. اس ابو بکر سے سوال کیا جا رہا ہے
جواب میں کہتے ہیں اس مسئلے میں مجھے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی خبر نہیں ہے، میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہہ سکتا، لوٹ جا سائل، میں نبی کے صحابہ سے پوچھوں گا، کوئی حدیث ملے گی تو تجھے بتا دوں گا۔ یہ نہیں کہا کہ نہیں کوئی بات نہیں حدیث نہیں ہے تو آپ بھی تو بڑے پہنچے ہوئے ہیں نا، آپ بھی تو بہت بڑی ہستی ہیں ہمارے ہیں، یہ تو ٹھیک ہے حدیث میں نہیں ہے پر ہمارے امام صاحب بھی تو بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، ہمارے حضرت بھی بڑے پہنچے ہوئے ہیں، بڑے چلے کاٹے ہوئے ہیں انہوں نے، وہ کچے دھاگے سے 40 سال تک کنویں میں الٹے لٹک کے چلے کاٹے ہیں، ایک لات پہ کھڑے ہو کے دریا راوی میں چلے کاٹے ہیں، کوئی بات نہیں اگر حدیث میں نہیں بھی ہے تو ہمارے بزرگ بھی تو کوئی چھوٹے بزرگ تو نہیں ہیں نا، وہ بھی بڑی پہنچی ہوئی ہستیاں ہیں۔ ارے جہاں محمد کی حدیث آ جاتی ہے ہر ہستی کا مقام ختم ہو جاتا ہے اگر اس کی بات محمد سے ٹکرا جائے صلی اللہ علیہ وسلم، فتنہ ملے گا یا عذاب علیم ملے گا اس کو جس نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیا۔ آئیے بخاری مسلم میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنتے ہیں، من احدث فی امرنا هذا لیس منہ فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جو محمد کریم کی سنت میں آپ کے خزانے دینی میں اسلام کے پیارے سرچشمے میں موجود نہیں ہے وہ عمل مردود ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد۔ یہ روایت سنا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں، ایک سوال آپ کے سامنے چھوڑ کر، من عمل عملا ليس عليه امرنا، جس نے کوئی ایک ایسا کام کیا جو کام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں نہیں ہے وہ عمل کیا ہوگا؟ جی یہ جو کچھ رکھا جا رہا ہے آپ کو ہی ملے گا، مولویوں نے کوئی شعر دینے لگے فکر نہ کرو، ابھی توجہ میری طرف رکھو۔ من عامل عملا لیس علیہ امرنا، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس پہ محمد علیہ السلام کی مہر نہیں، جو پیارے نبی کی سنت سے ثابت نہیں، پھر کیا ہوگا؟ او جی کوئی بات نہیں حدیث میں نہیں ہے تو کام تو اچھا ہے نا، کوئی بات نہیں، یہی بہانہ چلتا ہے نا، حرج کیا ہے مولوی صاحب اتنی بھی سختی کرنے کی، آپ دیکھتے نہیں ہیں جنازے پہ جب لوگ تعزیت کے لیے آ کے بیٹھیں گے، ہم نے وہاں گٹھلیاں رکھی ہوئی آٹے کریمہ پڑھنے کے لیے، درود شریف پڑھ کے، چاروں کل پڑھ کے، مردے کی روح کو بلٹی کرنے کے لیے، اگر وہ نہ رکھیں لوگ گپے ماریں گے، سگریٹیں پئیں گے، حکے پئیں گے، فضول بکواس کریں گے، اس سے بہتر ہے چلو بیٹھ کے قرآن ہی پڑھ لیں گے، حرج کیا ہے؟ حرج سنا رہا ہوں، من عمل عملا ليس عليه امرنا، جس نے کوئی ایک ایسا عمل کیا جو محمد کی سنت سے ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ترجمہ کروں اس کا، تفصیل بیان کروں اس کی، کسی نے میلاد شریف منایا نبی کی سنت سے ثابت نہیں ہے، کنڈے بھرے نبی کی سنت سے ثابت نہیں ہے، قبریں پکی کی نبی کی سنت سے ثابت نہیں ہے، قبروں پہ قبے بنائے نبی کی سنت سے ثابت نہیں ہے، قبروں پہ چراغ جلائے نبی کی سنت سے ثابت نہیں ہے، سبز چادریں چڑھائی نبی کی سنت سے ثابت نہیں ہے، قبروں کا طواف کیا نبی کی سنت سے ثابت نہیں ہے، قبروں پہ آ کے اس نے اپنے چھوٹے سے معصوم بچے کو نمک چٹایا کہ دی وہ تسی نہیں سمجھتے، بچہ 4 سال کا ہو گیا بولدا نہیں، پیر توتے شاہ دا نمک چٹایا سی تے ٹر ٹر کر کے بولن لگ گیا، آپ سمجھتے نہیں ان باتوں کو۔ ایک فارمولہ آپ کو دے کے جا رہا ہوں، من عمل عملا ليس عليه امرنا، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے وہ مردود ہے، وہ عمل بھی مردود ہے، وہ کرنے والا بھی مردود ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، اسلام پہ رکھے، توحید پہ رکھے، سنت مصطفیٰ پہ رکھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ ہر اس عمل سے بچائے جو عمل قیامت کے دن ندامت کا سبب بنے، ہر اس عمل سے بچائے جس عمل کی وجہ سے انسان قیامت کے دن ہلاکتوں کا شکار ہو جائے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ چلائے، اس حال میں موت دے، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔